अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द कैप्चरिंग। DGISPR ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। बड़े अहम इंकशाफात उसमें उन्होंने कर दिए हैं, बड़ी अहम बातें की हैं उन्होंने। दो टोक मौक़िफ़ एक तरह से उन्होंने दे दिया, दो टोक अंदाज में बात की उन्होंने, और एक ये जवाब दिया कि शायद गेम इज़ ओवर, दूसरा ये कि कोई चांस नहीं है, कोई माफ़ी नहीं मिलेगी, जिस तरह की भी एक्शंस लिए जा सकेंगे वो लिया जाएगा और कैफ़रे किरदार तक तमाम लोगों को पहुंचाया जाएगा जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस। खैर नाजरीन, हुआ कुछ इस तरह से कि DGISPR ने साफ साफ कहा कि हमने जो अपनी चीज़ों की शुरुआत की, जो हमने शुरुआत की कि एहतसाब की, वो हमने अपने घर से ही शुरू की है। यहाँ पे उन्होंने कहा कि हमने तकरीबन सात ब्रिगेडियर्स को उन्होंने ओहदों से हटा दिया, एक लेफ्टिनेंट को, 3 मेजर जनरल हैं और बाकी लोग हैं। ये बड़े बड़े ओहदे हैं, छोटे मोटे ओहदे नहीं हैं ये। उन्होंने कहा कि हमने अपने ही घर से शुरू किया, हमने अपने ही लोगों का पहले ही एहतसाब किया। इवन इन लोगों के ट्रायल भी हो चुके हैं, बड़ा ही फास्ट ट्रायल था, बड़ा स्पीडी ट्रायल था जो अब हो चुका है। इससे पहले मैं आपको बताती चलूँ तो हुआ कुछ इस तरह से कि आज समाअत हो रही थी, जिसमें आप सबको, मैंने इस पे पहले भी वीडियो बनाई थी, मैंने आप सबको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई और 9 जजेस का बेंच था, जिसमें 2 जजेस उठ गए। उनमें एक जज वो हैं जो सितंबर में हल्फ उठाएंगे, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का, जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब। अब हुआ कुछ इस तरह से कि चीफ जस्टिस ने पूछा, उन्होंने कहा कि मुझे ये बताएं कि क्या मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल शुरू हो चुका है, और सबसे पहले ये बताएं लोग कितने हैं मिलिट्री कोर्ट में। यहाँ पे वकीलों ने जवाब दिया और उन्होंने कहा कि तकरीबन 102 अफराद हैं जिनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल चलाया जाएगा। उनमें शायद 18 का जो ट्रायल है वो हो चुका है। अब यहाँ पे एक अहम चीज़ सामने आई, यहाँ पे मुख्तलिफ लोग ट्वीट भी कर रहे हैं, बड़े बड़े सहाफ़ी ट्वीट कर रहे हैं, और उनका कहना ये है कि DGISPR ने तो क्लियर कर दिया, जबकि अटॉर्नी जनरल ने ये कहा कि अभी तक ट्रायल शुरू नहीं हुआ। चीफ जस्टिस को ये कहा गया कि ट्रायल शुरू नहीं हुआ, लेकिन यहाँ पे जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, DGISPR ने बात की, तो उन्होंने साफ साफ कह दिया कि हमने ट्रायल कर लिया है, ट्रायल शुरू हो चुका है। सदीक जान ने भी ट्वीट किया, उन्होंने कहा अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि अभी तक किसी का ट्रायल शुरू नहीं हुआ, कि लेकिन DGISPR ने वाजे कर दिया कि 102 अफराद का ट्रायल जारी है। तो बड़ा एक अहम नुक्ता उठ चुका है इस वक्त। दूसरा ये कि DGISPR ने यह भी कहा कि सानिया 9 मई पर फौज ने फौरी रिस्पॉन्स ना देकर साजिश को नाकाम बनाया। दूसरा ये कि यहाँ पे कहने का मकसद ये है कि अगर फ़ौज रिस्पॉन्स देती, फ़ौज इस तरह से करती, तो ज़्यादा शायद जो लोग ये चाहते थे, जो साजिश कर रहे थे, वो कामयाब हो जाती। DGISPR ने मुख्तलिफ बातें भी की, कहीं ना कहीं उनका इशारा इमरान खान की तरफ भी था, ये भी था कि सियासी जमात ऐसी दोबारा हम नहीं चाहते कि कोई भी सियासी जमात दहशत गर्दी का लिबादा ओढ़ के ऐसे काम सर अंजाम दें। उन्होंने कहा कि फ़ौज में कोई तफरीक नहीं है, हमने तमाम लोगों का ट्रायल किया, हमने अपने ही लोगों का ट्रायल किया और वो ट्रायल हो चुका है। यहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने जब चीफ जस्टिस को यकीन दहानी कराई, चीफ जस्टिस ने कहा कि बड़े पढ़े लिखे लोग भी मौजूद हैं जिन लोगों को आर्मी मिलिट्री कोर्ट में रखा गया है, तो उनको किताबों की फराहमी दी जाए, उनको उनकी फैमिलीज से मिलने दिया जाए। तो यहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने अश्योर किया कि जी ठीक है, हम मिलने देंगे, हम उनको रसाई देंगे किताबों तक की भी। लेकिन यहाँ पे आज DGISPR ने साफ अंदाज में पैगाम दे दिया कि बिल्कुल भी हमने 102 अफराद का ट्रायल जारी कर चुके हैं। जस्टिस आयशा मलिक ने भी कहा कि मुझे एक एग्जैक्ट फिगर बताएं कि कितने लोग वहाँ पे हैं मौजूद जो फ़ौज की कस्टडी में है इस वक्त। दूसरा एक DGISPR ने साफ कह दिया माफ़ी किसी को भी नहीं मिलनी, हमने अपने ही घर से शुरुआत की है। और यहाँ पे मैं आपको अब जो बताने लगी हूँ वो साफ साफ वही बातें बताऊँगी जो DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उन्होंने आके बाद की DHQ में 1 घंटा 28 मिनट की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। अब वो कहते हैं कि GHQ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने कहा कि फ़ौज ने अपनी रवायात के मुताबिक खुद एहतसाबी अमल का मरहला मुकम्मल कर लिया है। 9 मई को मुतअद्दिद गरीजन में जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए उस पर 2 इदारा जाती जामिया इंक्वायरीज़ की गई, और जो इसमें मुलविस थे लोग उनको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया गया। मज़ीद ये कि 3 अफसरान बशमूल एक लेफ्टिनेंट जनरल को नौकरी से बरतरफ कर दिया गया, जबकि 15 अफसरान
15 افسران بشمول 3 میجر جنرلز اور 7 بریگیڈیئرز کے عہدوں کے افسران کے خلاف سخت کارروائی مکمل کی جا چکی ہے، مکمل کر لیا انہوں نے مزید کہا کہ آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ فوج میں خود احتسابی کا عمل بغیر کسی تفریق کے مکمل کیا جاتا ہے۔ فوج کے خود احتسابی عمل میں کسی عہدے یا معاشرتی حیثیت میں کوئی تفریق نہیں رکھی جاتی۔ اس وقت ایک ریٹائرڈ 4 اسٹار افسر کی نواسی، ایک ریٹائرڈ 4 اسٹار افسر کا داماد، ریٹائرڈ 3 اسٹار جنرل کی بیگم اور ریٹائرڈ 4 اسٹار جنرل کی بیگم اور داماد ناقابل تردید شواہد کی بنیاد پر اس احتسابی عمل سے گزر رہے ہیں۔ اب یہاں پہ انہوں نے وہیں مزید ایک اہم بات کی، انہوں نے کہا کہ مقدمات کے سلسلے میں پہلے سے قائم شدہ فوجی عدالتوں میں کام جاری ہے، جس میں اب تک 102 شرپسندوں کا ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ اور یہاں پہ چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں امید کرتا ہوں جب تک ہمارا اس کیس کا فیصلہ نہیں آ جاتا، سپریم کورٹ میں دائر ہے کہ سویلینز کا ٹرائل نہیں ہونا چاہیے فوجی عدالتوں میں، انہوں نے کہا کہ تب تک شاید فوج ہم یہی امید کرتے ہیں کہ وہ ٹرائل شروع نہیں کرے گی، لیکن یہاں پہ آج انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ہم نے ٹرائل شروع کر دیا ہے۔ اب یہاں پہ DGSPR نے یہ بھی کہا کہ کافی عرصہ پہلے سے یہ سازش شروع ہو چکی تھی اور ہمارے پاس اس کے ٹھوس شواہد موجود ہیں۔ آپ سب کو یاد ہو عمران خان صاف صاف کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے گرفتار کیا گیا تو بہت ہی زیادہ افراتفری ہوگی، بہت ہی چیزیں ہوں گی، تو کہیں نہ کہیں اشارہ عمران خان کی طرف بار بار ہو رہا ہے۔ ڈائریکٹلی نہیں ہو رہا، DGSPR نے ہرگز نام نہیں لیا، لیکن انڈائریکٹلی یہ چیزیں کہی جا رہی ہیں۔ تحقیقات میں بہت سے شواہد مل چکے ہیں اور مسلسل مل رہے ہیں۔ 9 مئی کا سہانیہ بلا شبہ پاکستان کے خلاف بہت بڑی سازش تھی۔ 9 مئی کی منصوبہ بندی گزشتہ کئی ماہ سے چل رہی تھی۔ اس منصوبہ بندی کے تحت پہلے اضطرابی ماحول بنایا گیا، پھر لوگوں کے جذبات کو اشتعال دلایا گیا اور فوج کے خلاف اکسایا گیا۔ ان کا کہنا تھا اس سلسلے میں جھوٹ اور مبالغہ آرائی پر مبنی بیانیہ ملک کے اندر اور باہر بیٹھ کر سوشل میڈیا پر بھی پھیلایا گیا۔ دوسرا یہ کہ 9 مئی کے افسوسناک واقعے پر شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے، فوج میں بھی بڑا غم و غصہ ہے۔ دوسرا یہ کہ انہوں نے مزید یہ کہا کہ شہداء کے ساتھ جو ان کی ایک یادگار چیزوں کے ساتھ جو کیا گیا وہ بھی قابل مذمت چیزیں تھیں، تو ہم یہ ہرگز برداشت نہیں کر سکتے۔ یہاں پہ انہوں نے کہا کہ غازیوں کی قربانیوں کو سیاسی ایجنڈے کی بھینٹ چڑھا دیں گے اور وہ لوگ جنہوں نے اس گھناؤنے عمل کی منصوبہ بندی کی وہ لوگ قانون کے کٹہرے میں لازمی لائے جائیں گے۔ اب مزید DGSPR نے کہا کہ 17 فوجی عدالتیں بھی اس وقت ملک میں بحال ہیں، فعال ہیں، وہ کام کر رہی ہیں۔ دوسرا یہ کہ 102 شرپسندوں کے خلاف ثبوت دیکھنے کے بعد قانون کے مطابق یہ جو عدالتیں ہیں وہ فوجی عدالتوں میں منتقل کیے گئے ہیں اور ان کا ٹرائل چلایا جائے گا۔ تو مختلف انہوں نے باتیں کی، بہت اہم یہ پریس کانفرنس تھی۔ اس پہ اب جو رد عمل سامنے آ رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ مزید یہ کہ DGSPR نے یہ بھی کہا کہ پاک فوج حقیقی سیاسی جماعتوں کا احترام کرتی ہے، فوج کی گاڑیوں پر پتھر مارنے کا کہنے والا ماسٹر مائنڈ ہے، جو لوگ واقعات میں ملوث ہیں انہیں سزا ملے گی۔ اب اس پریس کانفرنس کے دوران مختلف سوال بھی پوچھے گئے، اس میں یہ کہ ایک سوال یہ بھی پوچھا گیا کہ 9 مئی کے بعد یہ تاثر ابھر کر سامنے آیا کہ عسکری اسٹیبلشمنٹ اور PDM حکومت نے میڈیا کو صرف کنٹرول ہی نہیں کیا ہوا بلکہ یرغمال بنایا ہوا ہے۔ یہ ایک صحافی کا سوال تھا، تو یہاں پہ پاک فوج کے ترجمان نے DGSPR نے جواب دیا اور کہا کہ اچھا کہ آپ نے لفظ تاثر کا استعمال کیا، یہی تاثر ہمارے لیے چیلنج ہے کیونکہ یہ حقیقت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی بھی نہیں ہے، ہم نے میڈیا کو یرغمال بنایا ہوا ہے، یہ سب ایک تاثر دیا جا رہا ہے اور یہی ہمارے لیے ایک چیلنج ہے اس وقت۔ اب یہاں پہ DGSPR نے ایک سوال بھی کر ڈالا، انہوں نے کہا کہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ یہ ذہن سازی فوجی قیادت نے خود کروائی اپنے خلاف؟ جو 9 مئی کا واقعہ ہوا کیا وہ ہم نے خود کروایا اپنے خلاف؟ مزید آخر میں انہوں نے بالکل دو ٹوک پیغام دیا کہ 9 مئی کے ذمہ داران کو منطقی انجام تک پہنچانے میں رکاوٹیں ڈالنے والوں کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا، جو رکاوٹیں بھی ڈالیں گے۔ اعتزاز احسن صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے، یہ ٹویٹ آپ کے سامنے آ رہا ہوگا، اور انہوں نے کہا کہ آج ایک پریس کانفرنس سنی اور ایک بار پھر افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ عمران خان کی جنگ واقعی ہی بڑی ہے گوروں سے، کیونکہ گورے سچ میں اتنے بغیرت نہیں تھے، یہ کہنا ہے۔ اور مختلف اس طرح سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں، عمران خان کی طرف سے بھی، مختلف لوگوں کی طرف سے، مختلف صحافیوں کی طرف سے۔ اس کے بعد دیکھیں کیا ہوتا ہے اس وقت، اور جو چیزیں ہیں وہ یہی ہیں کہ عید کے بعد عمران خان کے ساتھ ایک جو پہلے ہوا وہ تو صرف ٹریلر تھا، اور مختلف چیزیں ہوں گی، ٹرائل چلائے جائیں گے، اور آج فوج نے بھی ایک دو ٹوک انداز میں اپنا پیغام دے دیا ہے۔
خیر مجھے اجازت دیں، اپنا فیڈ بیک کامنٹ سیکشن میں لازمی دیجیے گا، اپنا خیال رکھیں، ہمارے ملک کے لیے دعا کریں۔ اللہ حافظ۔